सिलेबस में ये मेंशन है, ये मैं रिवाइज करवाने लगी हूँ, तो आपके लिए तो ये न्यू टॉपिक है। एक टॉपिक है स्टेट क्राफ्ट और वाई स्टेट्स आर इम्पोर्टेंट, ठीक है। एक तो आज इस पे बात करेंगे और एक साथ इस पे बात करेंगे कि आर स्टेट्स एवोल्यूशनरी। मतलब बेसिकली हम 3 क्वेश्चंस कवर अप करने लगे हैं। स्टेट क्राफ्ट क्या होता है? स्टेट क्राफ्ट एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा मैकेनिज्म डिवाइस किया गया है कि जिसके ज़रिए ये पता चलता है कि अगर आप एक रियासत बनाना चाहते हैं तो रियासत किन असूलों पर बनाई जाएगी, वहाँ पर पॉलिसी मेकिंग कैसे होगी, वहाँ का पॉलिटिकल सेटअप कैसे होगा, वहाँ की गवर्नमेंट कैसे होगी, वहाँ के लोग काम क्या करेंगे, ये तमाम चीज़ें स्टेट क्राफ्ट का हिस्सा है। फिर दूसरा हिस्सा इसका है कि वाई स्टेट्स आर इम्पोर्टेंट। आप क्यों ऐसा समझते हैं कि रियासतें ज़रूरी समझी जाती हैं, ठीक है। एक तो इस पे काम करेंगे और एक इस पे काम करेंगे कि स्टेट्स एवोल्यूशनरी हैं क्या स्टेट्स आहिस्ता आहिस्ता से डेवलप हुई हैं। इट मीन्स इसमें हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात हो रही है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इस टॉपिक को स्टार्ट करती हूँ कि आर स्टेट्स एवोल्यूशनरी, ठीक है। अजान काइंडली स्क्रीन पे तवज्जो दीजिएगा, ये आपको जो नोट्स दिए हैं उसी में से है, साथ साथ ना हम रिवीजन भी करेंगे थोड़ी। अच्छा जी, मैं जैसे कि बात कर रही थी कि आर स्टेट्स एवोल्यूशनरी, ये क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि व्हाट इज द हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव ऑफ अ स्टेट और हाउ स्टेट केम इनटू बीइंग, डिस्कस इट्स एवोल्यूशनरी प्रोसेस। ये तमाम चीज़ें उसमें कवर अप कर रहा है। अच्छा जी, अब जब रियासत की ओरिजिनेशन की बात की जा रही है तो इसमें कई फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं जिसकी वजह से हिस्टोरिकली ये आहिस्ता आहिस्ता से डेवलप हुआ है। अब उसमें क्या चीज़ें हो सकती हैं? वहाँ के जो सोशल रिलेशनशिप होंगे वो भी इसकी वजह हो सकती है, रिलीजन भी हो सकता है, पावर एंड अथॉरिटी, सोशल नीड्स, पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस, ये तमाम वजूहात है जिसकी बना पर हम ये कह सकते हैं कि इन फैक्टर्स की वजह से रियासत आहिस्ता आहिस्ता से इवॉल्व हुआ है, डेवलप हुआ है, ठीक है। इसी वजह से रियासत ने प्रोग्रेस की और वो अपने एवोल्यूशनरी प्रोसीजर से गुजरते हुए फर्दर डेवलप हुआ। अब उसके एवोल्यूशनरी प्रोसीजर को समझने के लिए हम यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं कि रियासत किन चीज़ों से गुजरा होगा, या ऐसे कह लें किन स्टेजेस से गुजरा होगा कि आज उसकी रिफाइंड डेवलप फॉर्म हमें नजर आती है। तो सबसे पहले एशियन ट्राइबल सोसाइटी एंड स्टेट। आपको पता है कि पहले रियासत का कोई तस्वर नहीं था। पहले क्या होता था कि अगर खानदान के थोड़े से अफराद हैं वो मिलकर एक कबीले की सूरत में या एक ग्रोह की सूरत में कहीं पर आबाद हो जाते थे, तो वहाँ पर क्या होता था कि जो कबीला है उस कबीले में से एक को सरदार बना दिया जाता था। तो फिर ये होता था कि वो सरदार के अंडर हैं। नॉर्मली मर्दों को ज़्यादा फोकियत दी जाती थी और मर्दों में से ही हेड सेलेक्ट किया जाता था, वही उन्हें सुपरवाइज करता था, वही सुपीरियर समझा जाता था उस टाइम, ठीक है। Human beings in the form of small groups were living in the forest, plains and valley. 5,000 years since the birth of Christ, mind had learned to grow grain and started to keep animals, and the society changed from maternal to paternal headship and permanent residences of ये tribes है, ये 20 में मिसिंग है, ये लिख लीजिएगा, of tribes began to be set up. अच्छा, पहले क्या होता था कि इंसान ना छोटे ग्रोह की शक्ल में जंगलात में, मैदानी इलाके में, वादियों में रहते थे। तो 5000 साल पहले की ये बात है, क्राइस्ट हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का वाक़या है। क्या आहिस्ता आहिस्ता जैसे हमारे जहन डेवलप हुआ है ना, तो हमने क्या किया है कि जानवरों को रखना शुरू कर दिया है पालतू जानवर के तौर पर, और जो माशरा है वो मैटरनल से पैटर्नल हेडशिप की तरफ आया। मतलब सरदारी का जो तस्वर है वो आया, और सरदार हमेशा मर्द की साइड से बनता था, ठीक है ना। और क्या होता था कि उन्होंने कोई मुस्तकिल फिर रहाइश भी इख्तियार कर ली वहाँ पर, जहाँ पर उन्होंने अपना सेटअप सारा डेवलप किया। एवरी ट्राइब हैड इट्स हेड दैट हैड द इंटेलिजेंस एंड द एबिलिटी ऑफ दिस। हर जो कबीला होता था उसका एक सरदार होता था जिसके बारे में कहा जाता था कि इसके पास जहानत है, अकल है, काबिलियत है। ट्राइबल सोसाइटीज़ वर बेसिकली द वर्ड सोसाइटीज़ and these changed into kingship and paved way for a political organization. लेकिन आपको उसको पता है कि उस टाइम पे कयास था, अफरा तफरी थी, हमेशा ये ख़तरा लाहक रहता था कि कहीं उन्हें नुकसान ना पहुंचा दिया जाए, क्योंकि कत्ल गारत उस ज़माने में बहुत ज़्यादा होता था। तो इसी परेशानी में उन्होंने ये सोचा कि हमारी भी एक रियासत, हमारी भी एक सल्तनत होनी चाहिए, ठीक है, जिसने मज़ीद एक राह हमवार की
پولیٹیکل آرگنائزیشن کی طرف, مطلب سیاسی نظام پھر انٹروڈیوس ہونا شروع ہو گیا. انہیں یہ سینس ڈیولپ ہوئی کہ ہمارا علاقہ ہے نا تو یہ ہماری بادشاہت ہے, یہ سلطنت ہے, یہ ہمارا حدود ہے. The head became the sovereign of the tribe. A state is at the same time daughter and the mother of the war. اچھا, ریاست کو آپ کو جیسے پتا ہے نا کہ زمین جو ہے نا جس پہ آپ ریزائڈ کر رہے ہوتے ہیں اسے ماں کا درجہ دیا جاتا ہے, کہتے ہیں نا مدر لینڈ, اسی سے کہ یہ مدر لینڈ ہے ہماری, مطلب یہ مدر بھی ہے, یہ جنگ کا مقام بھی ہے, تو اتنی اہمیت دی جاتی تھی ریاست کو. Daughter in the sense that it took birth from war and the mother in the sense that it gave birth to the war. And this is likely to continue so far as the state exists. ہاں جی, سمجھ آ رہی ہے آپ دونوں کو؟ کوئی ایشو تو نہیں ہو رہا؟ کائنڈلی میسج کے ذریعے بتائیں کہ یہاں تک کلیئر ہے آپ کو؟ یس میم کلیئر ہے. میں نے کہا تھا کہ میسج کے ذریعے نا آپ یہاں پر یس یا نو لکھنا ہے, یا آئی ہیو اے کوشچن. جی جی اچھا جی, نیکسٹ جی جی میم اسٹیپ ہے. کلیئر ہے. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. قندیل آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ جی میم کلیئر ہے. ٹھیک ہے, نیکسٹ اسٹیج پہ اب بات کرتے ہیں ایشینٹ ایسٹرن مونارکس اینڈ اسٹیٹس. پھر آہستہ آہستہ فردر بادشاہت کا کانسیپٹ ڈیولپ ہوا. اچھا, یہ جو مطلب کہ ایشینٹ سویلائزیشنس تھیں جن میں پنجاب, انڈس ویلی, نائل ان ایجپٹ, ریور ڈائیگل فارسٹ ان عراق, ریور گینس اینڈ جمنا ان انڈیا اینڈ ریور یوکشی ان چائنا. تو یہ ایسے علاقے ہیں, ایسی وادیاں ہیں جو کہ قدیم تہذیب کی اماج کا, وہاں کا رہن سہن سمجھا جاتا تھا قدیم زمانے کا. تو اس کے بعد کیا ہوا ہے, انہی علاقوں میں عظیم بادشاہت, عظیم سلطنت کا آغاز ہوا, اور بادشاہ کو مطلب کہ آل ان آل سمجھا جاتا تھا, اسے خدا کا درجہ دیا جاتا تھا, اسے پوجا جاتا تھا. ٹھیک ہے. Afterwards, great kingdoms and emperorship came into existence in Egypt, Iran, Iraq, India and China. People thought king as their god and people worship the king as their religious belief. مطلب وہ اسے خدا کا درجہ دے رہے ہیں, اسے پوچھ رہے ہیں, اور یہ مذہبی انہیں ان کا مذہبی عقیدہ بن چکا تھا, یقین ہو چکا تھا انہیں اس بات پہ. These kingdoms were stable and durable socially, and with the help of these skills and other crafts got promotion, but politically these states were weak. یہ weak is spelling. And there was a danger of riots and external attacks. اچھا, اب اس طرح کی جو سلطنتیں جو انہوں نے وجود دی تھی وہ پائیدار اسے سمجھنے لگے, سماجی لحاظ سے بھی یہ ٹھیک تھی, قابلیت ہوتی تھی ان کے پاس کی فردر ڈیولپ ہو سکتے ہیں, لیکن ابھی بھی وہ اپنے آپ کو کیا سمجھ رہے تھے کہ ہم سیاسی لحاظ سے نا کمزور ہیں, اور یہ خطرہ لاحق ہے کہ بیرونی کی طرف سے, باہر سے کوئی بغاوت نہ چھڑ جائے, کوئی حملہ نہ کر دیا جائے. تو جنگ کا خطرہ رہتا تھا اس ٹائم. The death of a king gave rise to the war. اگر آپ کے بادشاہ کا انتقال ہو جاتا تو پھر کہتے تھے کہ اب جنگ کا آغاز ہو گیا. اچھا, اس کے بعد ایشین گریک اسٹیٹس کی بات کرتے ہیں. In ancient Greek, small states came into existence which was called city states. These city states had their own separate system of government. پہلے وقتوں میں کیا ہوتا تھا کہ بے شک آبادی چھوٹی ہوگی تو وہ جو شہر ہوتا تھا نا ان کا, اس کو ریاست کا نام دے دیا جاتا تھا, اور یہ یونان میں یہ انہوں نے اپنا ایک سیپریٹ سسٹم ڈیولپ کر لیا تھا گورنمنٹ کرنے کا. The citizens of the states had common customs, but these states were self-sufficient with separate system of government, which gave the Greeks a chance of comparative study of government system. اب اس ریاست کے جو شہری تھے ان کے کامن رسم و رواج تھے, ٹھیک ہے, اور وہ سیلف سفیشینٹ تھے, مطلب مطمئن تھے, جو انہوں نے اپنا ایک نظام حکومت بنایا ہوا تھا. ٹھیک ہے, جس سے یونان کے لوگوں کو یہ موقع ملا کہ وہ باقی جو ریاستیں نا ان کے بھی گورنمنٹ سسٹم کو اسٹڈی کریں. سمجھ آ رہی ہے دونوں کو؟ جی میم. اذان سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ اچھا, دو پلیٹو in his book Republic has not shown the difference between Grecian society and state, but in spite of this we got a concept of government system. میم مجھے آپ کی آواز نا لیٹ آتی ہے, اس لیے. اب آ رہی ہے آواز آپ کو؟ جی جی ہاں جی آ رہی ہے, نیٹ ایشو سمجھ آ رہی ہے. جی اچھا, میں دوبارہ سی لائن پڑھتی ہوں. تو جی جی پلیٹو in his book
Republic has not shown the difference between Grecian society and state. But in spite of this, we got a concept of government system, freedom, democracy, and citizenship from Greece. कहते हैं कि अगरचे जो अफलातून है उसकी एक किताब है, ठीक है, उसमें कोई उसने कोई एक डिफरेंस नहीं शो किया कि ग्रेशियन सोसाइटी और रियासत में क्या फ़र्क है, लेकिन इसके बावजूद हम जब भी ग्रीक सिस्टम पढ़ते हैं तो हमें इतना आइडिया हो जाता है कि वहाँ का गवर्नमेंट सिस्टम कैसा था, फ्रीडम का क्या कॉन्सेप्ट था, डेमोक्रेसी क्या होती है, सिटीजनशिप क्या थी ग्रीस में. इवन टुडे देयर इज रिफ्लेक्शन ऑफ ग्रेशियन कॉन्सेप्ट इन द थॉट्स ऑफ वेस्टर्न थिंकिंग. और यहाँ तक आज भी हम ये देखते हैं, जो जब भी हम वेस्टर्न अफकार की बात करते हैं, मगरबी ख्यालात की बात करते हैं, तो वहाँ पर हमें यूनान की भी झलक मिलती है. द ग्रीक्स थॉट दैट दे वर सिविलाइज्ड एंड थॉट all people around their states as uncivilized. It means that there was sense of social superiority. अच्छा, अब जो यूनान है ना, वो अपने आप को क्या सबर करते थे, सिविलाइज समझते थे कि हम सबसे ज्यादा तहजीब याफ्ता हैं, ठीक है जी. जबकि उनके इर्द गिर्द के लोग वो समझते थे कि वो अनसिविलाइज्ड हैं, ठीक है. तो इसका मतलब ये है कि उन्हें सेंस ऑफ सुपीरियरिटी थी, मतलब कि अपने आप को आला तबका, आला तसव्वुर करना शुरू कर दिया था उन्होंने. इन स्पाइट ऑफ डिप्लोमेटिक रिलेशंस देयर वाज नो फ्रेंडशिप अमंग ग्रीक स्टेट्स. और सफारती ताल्लुकात के बावजूद उनकी कोई दोस्ताना नहीं थे, रवाबत नहीं थे दूसरी रियासतों के साथ जो उनके इर्द गिर्द की रियासतें थी. मतलब वो उन्होंने अपने आप को अलग रखा हुआ था. डिफरेंट सिटी स्टेट्स वर बिजी इन फाइटिंग विद अदर स्टेट्स and never succeeded in becoming a great Greek state by uniting into one unity. अच्छा, अब जो मुख्तलिफ शहरी रियासतें थी ना, वो आपस में जंग करने में मसरूफ थे, तो कभी भी वो अजीम नहीं हो सके, उन्होंने इस बात को तस्लीम नहीं किया कि वो अगर मुत्तहिद हो जाए ना तो वो ज़्यादा मजबूत हो सकते हैं. हाँ जी, समझ आ रही है? अजान क्लियर हो रहा है आपको? हेलो जी जी मैम, हो रहा है, क्लियर तंजील, हो रहा आपको है. समझ आ रही है? क्लियर है? जी मैम, आ अच्छा, रही है. ठीक है. अच्छा, अब हमने ग्रीक एम्पायर की भी बात कर ली, अब हम रोमन एम्पायर की बात करते हैं. एशियन रोमन एम्पायर. जस्ट लाइक एशियन ग्रीस, देयर वर सिटी स्टेट्स इन एशियन इटली. देयर वाज अ रोमा एम्पायर ऑफ रोम सिटी that was brought into existence 1,000 years before the birth of Christ by a Latin tribe. अब जिस तरह से कदीम यूनान है ना, इसी तरह एक कदीम इटली का शहर है, ठीक है, जहाँ पर रोमन एम्पायर का तस्वुर रखा गया है, जो कि बहुत हजार साल पहले ही वजूद में आ चुका था. In the beginning, it was a kingdom, but after 500 years before the birth of Christ, it became a democracy. आगाज में वो एक सल्तनत थी, लेकिन 5000 साल बाद जब क्राइस्ट की बर्थ हुई है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बर्थ हुई है, तो वहाँ पर जमहूरियत तर्ज हुकूमत का वजूद वहाँ पर तस्वुर आ गया. After 4 years, by conquering European, Western Africa and North Africa countries, this state established a great empire. और 4 साल बाद क्या हुआ कि जब उन्होंने यूरोपियन, वेस्टर्न अफ्रीका और नॉर्थ अफ्रीका कंट्रीज़ को पर फतह पा ली, तो वो एक अजीम सल्तनत कहलाया, अजीम शहनशाहत का तस्वुर वहाँ पर आ गया. रोमन डेमोक्रेसी was put to end and authority went to one hand, which was called empire. This empire remained for 500 years. In the history of mankind, the Roman Empire was the first state that gave currency to the sovereignty of law. ठीक है. अच्छा जी, अब हम मेडिवल फ्यूडल स्टेट्स की बात करते हैं. फ्यूडल स्टेट्स क्या होता है? जहाँ पर जागीरदाना निज़ाम है, मतलब कहते हैं ना जागीरदार है, इन्हीं की बादशाह चलती है, लैंडलॉर्ड्स का कॉन्सेप्ट है, जैसे गांव में होता है उसी तरह का यहाँ पर कॉन्सेप्ट है कि अपने लोगों को बड़ी अहमियत दी जाती है. फ्यूडलिज्म मीन्स सच एन ऑर्गेनाइजेशन of landlords by which they occupy lands because of their military power and superiority and have their own laws. एक में जरा आप ना बोल्ड चलें वैसे करती. अच्छा जी, फ्यूडलिज्म का मतलब है
ہاں جی سوری وہ میوٹ پہ لگانا پڑا. اچھا جی میڈیول فیوڈل اسٹیٹ کی بات کر رہے تھے. فیوڈلزم کا مطلب ایک ایسا نظام ہے جس میں کہ آرگنائزیشن ہوتی ہے لینڈ لارڈس کی, مطلب وہاں کے جو جاگیردار ہیں جو کہ زمین پر قابض ہو جاتے تھے, کیونکہ انہی کے پاس ملٹری پاورز ہوتی تھی, وہی سپیریئر ہوتے تھے, وہی قانون سازی کرتے تھے. This system remained current in Europe for about 1000 years, and during this time feudal states got many political, financial, social grouping of society, tribal relationship and looting. اچھا ان کا اپنا ہی ایک سیاسی نظام تھا, ان کے پاس ہی سارا مالیاتی طور پر انہی کے پاس دولت ہوتی تھی, یہی پھر آگے کیا کرتے تھے گروپنگ کر دیتے تھے, سوسائٹی کے اندر طبقے بنے ہوئے تھے کئی, اور ٹرائبل ریلیشن شپ تھا اور لوٹنے کا بھی عمل جاری تھا. This system promoted peace in Europe by which trade found way to progress. Regional separatism was brought to an end. Feudalism joining with church gave birth to such a civilization and concept of life which had no place for tribal distinction, caste system, concept of separation and belief. اچھا فیوڈلزم کے ساتھ پھر چرچ سسٹم سٹارٹ ہو گیا, اس سے ایک نئی تہذیب آئی. آپ کو یہ سکھایا گیا کہ زندگی کا کیا مقصد ہے, اس میں قبیلے کا پھر جو فرق ہے وہ ختم ہو گیا, کاسٹ سسٹم کا فرق بھی ختم ہو گیا, سیپریشن کا کانسیپٹ آپ کو پتہ چلا, اور کئی مطلب آپ کو اعتقاد مطلب کہ کتنے مذہب ہوں گے, ان کے کیا اپنے ایمان ہوں گے, یہ تمام چیزیں آپ نے اس میں انہوں نے اسٹڈی کی. This gave foundation to material faithfulness and consciousness on the basis of nation and language. This new thinking brought to end lordism and feudalism on the one side, and it gave birth to a national state on the other hand. This new system stabilized peace in most of the European states like France, Italy and Germany etc. ٹھیک ہے, نیشنل اسٹیٹ. اب قومیت کا تصور یہاں سے سٹارٹ ہوا. This concept was advanced by Machiavelli and patriotism. Patriotism کیا ہوتا ہے؟ محب الوطنی. Patriotism and collective thinking was given importance in this concept. The evolution of modern state took place in the 15th century from the Western European countries, England and France. اچھا یہ جو concept ہے یہ Machiavelli نے اسے ایڈوانس کیا تھا, محب الوطنی کا جذبہ آیا کہ اس کانسیپٹ کو بہت اہم. دا ایوولوشن, اب یہ جو ماڈرن اسٹیٹ جدید ریاست کا جو تصور ہے 15ویں صدی میں اس کا آغاز ہوا ہے ویسٹرن یورپین کنٹریز میں, خصوصاً انگلینڈ اور فرانس میں. 100-year war of these two countries cultivated a sense of self-respect. اب جو اتنا 100 سال سے جو جنگ جاری تھی وہاں پر, اس سے انہیں یہ ایک سینس ڈیولپ ہوا سیلف رسپیکٹ کا. In the 16th and 17th centuries, because of wars among Spain, Portugal and Holland, these countries became national states. After this, in the northern Europe, Sweden, Denmark, Norway and Soviet Union also became national states. Till First World War, the whole of European countries had become national states, keeping the example of Europe in the North and South America from Canada and America to Argentina and Brazil. National states were a spirit and an organization to human society. مطلب ایک جذبہ ابھرا کہ قومیت کا تصور وہاں پر آغاز ہوا اور انسانی معاشرے کا کہ کس طرح سے آرگنائز کرنا ہے, اس طرح کا کانسیپٹ مزید ڈیولپ ہوتا چلا گیا. Before coming into existence of national states, these could not solve their internal and external problems correctly, whereas national state solved these problems. اچھا جب تک نیشنل اسٹیٹ کا تصور نہیں تھا تو یہ اپنی اندرونی اور بیرونی جو مشکلات تھیں ان کو سلجھانے میں, ان کو حل کرنے میں یہ ناکام تھے. اور یہ تمام چیزیں کس نے حل کی؟ نیشنل اسٹیٹ نے کی. The ruler group is from the people of the state. In a national state, the rulers interpret their national feelings and the government comes into existence through votes and support of the people. Democracy and national state are mutually inclusive. Every national state is free and sovereign externally and internally from any restriction. اب نیشنل اسٹیٹ جو ہے نا وہ ہر طرح کی اندرونی بیرونی مداخلت سے آزاد ہے. In international law, big and small, weak and strong states have equal status. تو بین الاقوامی قوانین کے مطابق چاہے چھوٹی ریاست ہو بڑی ریاست ہو, سب کو ایک برابر کا درجہ دیا گیا. تو اس طرح سے آپ کو پتہ چلا کہ کس طرح سے ریاست ڈیولپ ہوئی ہے, ایوالو ہوئی ہے. ٹھیک ہے.
हाँ जी, कोई सवाल है आप सबका? हाँ मैम। किसी का कोई सवाल है? ये क्लियर हो गया आपको? मैम क्लियर हो गया। गर्मी क्लियर हो गया? जी मैम। अच्छा चलो ठीक है। चलें जी, नेक्स्ट हम इसमें देखते हैं। ये मैं ना आपको पीडीएफ से पढ़ना पड़ेगा कि जिसमें ये बताया गया है कि स्टेट क्राफ्ट क्या है और स्टेट्स क्या ज़रूरी हैं। एवोल्यूशनरी वाला तो हम पढ़ चुके हैं ना। अच्छा जी, एंड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। statecraft is an approach to the study administration that is developed by full bit। अच्छा, ये जो स्टेट क्राफ्ट है ना, ये एक नजरिया है, मतलब पॉलिटिकल साइंस ये का एक तरीका कार है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से किसने डेवलप किया था? नेट सिग्नल का कोई इशू तो आपकी नहीं हो रहा? आवाज अब ठीक है। अच्छा, it understands politics and policy making in a polity by focusing on governing challenges and strategic choices by the leadership at the top of government। अच्छा, स्टेट क्राफ्ट एक ऐसा तरीक़ेकार है जो कि जिम बुलपिट ने डेवलप किया था, जिसमें हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि अगर एक रियासत है तो उसमें पॉलिटिक्स कैसी होगी, कैसे पॉलिसी मेकिंग का काम होगा, कौन से उन्हें चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे लीडरशिप को, ठीक है, जो कि सबसे ऊपर जैसे कि एक बादशाह होता है, एक सदर होता है, तो उसको कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा और क्या वो स्ट्रैटेजिक चॉइसेस ले सकता है, ठीक है। टोबी जेम्स यूज बुलपिट्स ओरिजिनल वर्क टू डेवलप अ new statecraft approach which could be used to understand politics and policy making across many political system। अच्छा, जिम बुलपिट के बाद टॉबी जेम्स ने क्या किया कि बुलपिट के ही ये जो ओरिजिनल वर्क है स्टेट क्राफ्ट का, उसको यूज करके एक नया कॉन्सेप्ट डेवलप किया, न्यू स्टेट क्राफ्ट अप्रोच का, ठीक है, जिसे इसलिए इस्तेमाल किया जाएगा क्योंकि इसकी मदद से आप पूरी दुनिया में ना पॉलिसी मेकिंग का काम और पॉलिटिकल सिस्टम को फिर समझ सकते हैं, ठीक है। ओरिजिन आप इसका पढ़ते हैं। Origins. The origins of statecraft theory is in the work of British academic Jim Woolpit. He argued the conservative government of the early 1980s under the leadership of Margaret Thatcher। अच्छा, ये statecraft theory का आगाज़ किस तरह से होता है कि जब ब्रिटिश एकेडमिक जिम वुलपिट ने अपनी थ्योरी को पेश किया था, तो उस टाइम का जो राइज निज़ाम था दौरे हुकूमत का 1980s में, उसको चैलेंज किया गया, उसको आर्ग्यू किया गया और उसकी बेस पे उसने अपनी थ्योरी को डेवलप किया। अच्छा, वर नॉट मोटिवेटेड बाय आइडियोलॉजिकल पोजीशन, मतलब उसमें कोई, वो कहते हैं कि कोई नजरिया नहीं था, पीछे कोई सोच नहीं थी। इंस्टेड ही कंट्रोवर्शियली आर्ग्यूड दैट दे वर मोटिवेटेड बाय विनिंग पावर। व्हाट मोटिवेट्स पॉलिटिशियन, ही आर्ग्यूड, वाज देयर ऑब्जेक्टिव ऑफ स्टेट क्राफ्ट। अच्छा, उस टाइम का जो दौरे हुकूमत था ना, उसने उसको एतराज़ किया और उसका ये कहना था कि उस टाइम जो स्टेट क्राफ्ट का तस्वर था ना, वो यही था कि ताकत को विन करने के लिए आपने जीतना है, तब भी आप हुकूमत कर सकते हैं, ठीक है, मतलब पीछे ये मोटिवेशन शामिल थी। This was defined as the art of winning elections and achieving some necessary degree of governing competence in office। मतलब उस टाइम मोटिवेशन ये रहती थी कि आपने इलेक्शन जीतने और अपने जो मकासद है ना
ایک خاص طریقہ کار کے تحت آپ اس کو پھر کامیاب ہو سکتے ہیں, اچیو کر سکتے ہیں. In response to criticism of the approach, later scholars sought to reflect on the philosophical underpinnings, provided more information about how it would be applied using empirical research. Empirical کا مطلب ہوتا ہے based on experimentation. Empirical research and introduce new concepts. اب اسی کرٹیسزم کے رسپانس پہ مزید آگے فردر اسٹڈی کیا گیا ہے اور پھر یہ کہا گیا کہ کس طرح سے اس معلومات کو اپلائی کیا جا سکتا ہے ایکسپیریمنٹ کے ذریعے ریسرچ کر کے, اور پھر نیو کانسیپٹس انٹروڈیوس کیے گئے. دا ٹرم نیو اسٹیٹ کرافٹ واز پوائنٹ ٹو کیپچر دی ریوائزڈ اپروچ. تو یہ نیو اسٹیٹ کرافٹ کا جو تصور ہے نا, اس میں تمام پرانے نظریات کو دہرایا گیا, دوبارہ سے اسے ری انٹروڈیوس کیا گیا. یہاں تک میری بات کلیئر ہے آپ کو؟ جی, اذان سمجھ آ رہی ہے؟ ان باکس کے ذریعے نا بتا دیا کریں. قندیل سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ جی میم آ رہی ہے. اذان آپ کو آ رہی ہے؟ New statecraft theory. The more recent new statecraft variant has a number of core assumptions. Assumptions کیا ہوتا ہے؟ تصورات ہوتے ہیں. اب یہ جو نیو اسٹیٹ کرافٹ کا تصور ہے نا, جی ٹھیک ہے, اچھا, جو نیو اسٹیٹ کرافٹ کا تصور ہے اس میں کئی قسم کے تصورات یہاں پر مینشن کیے گئے ہیں. نمبر 1, the primary focus is on the political leader of the state and their closest advisor. اچھا, سب سے زیادہ جو فوکس کیا گیا ہے وہ سیاسی رہنما کے اوپر کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ جو اس کے ایڈوائزرز ہوتے ہیں, جیسے کہتے ہیں نا کابینہ کے ممبران, وزراء حضرات, اس پر انہوں نے فوکس کیا ہے. دا گروپ از ریفر ٹو ایز دا لیڈرشپ بورڈ, اور اس سے ان کی کمیشن کو یا ان کے ریلیشن شپ کو یا اس گروپ کو کیا کہا گیا ہے؟ لیڈرشپ کورٹ کہا گیا ہے. ہم ویسے اسے کابینہ بولتے ہیں, کیبنٹ سسٹم کہتے ہیں اسے. The court is a unitary, rational and self-interested actor with the primary governing objective of winning and maintaining power rather than seeking to achieve any ideological goals. The court seeks to achieve statecraft. اچھا, اب جو عدالتیں ہیں نا وہ عقلی طور پہ وہ یہ جو بنیادی مقصد ہے نا کہ یہ جیتنے کا عمل یا جو طاقت کیسے کرنی ہے, یہ اس کے حوالے سے عقلی طور پہ کام کرتی ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بجائے اس کے نظریات پر صرف کام کیا جائے, مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو ریاست کا جو سسٹم بنایا گیا ہے اس کو کیسے اچیو کرنا ہے, اس پہ کام ہوتا ہے. In order to achieve statecraft, they have to undertake 5 key tasks. اچھا, اسٹیٹ کرافٹ سسٹم کو کامیابی کے ساتھ لاگو کرنے کے لیے انہیں 5 چیزوں پر کام کرنا پڑتا ہے. Governing competence. Governments and leaders need to be seen as competent at managing the country's affairs, particularly the economy. اچھا, اب انہوں نے دیکھنا ہے کہ جو سرکار ہے, گورنمنٹ ہے, اور جو اس کے لیڈرز ہیں وہ کس طرح قابلیت کے ساتھ پوری ملک کو مینیج کر سکتے ہیں, اس کے معاملات کو, خصوصاً اس کی اکانومی کو, اس کی اقتصادی جو اس کا جو فائنینشیل اس کی جو مینجمنٹ ہے اس کو کیسے ریگولیٹ کرے گی, خصوصاً اس پہ کام ہوتا ہے. اس کے بعد پارٹی مینجمنٹ, مینیجنگ پارلیمنٹری بیک بینچرز, کانسٹیٹیوئنسی ایسوسیشنز اینڈ پریشر گروپس اینڈ کیئرفلی. تو جتنے بھی سیاسی پارٹیاں ہیں ان کو کیسے مینیج کرنا ہے, چاہے ان میں اپوزیشن ہے, کوئی پریشر گروپ ہے, تو ان کی مینجمنٹ کا کام بھی ہوگا اس میں. ڈیولپنگ اے وننگ الیکٹورل اسٹریٹجی, creating a set of policies and image that creates momentum in the polls. اب اس میں الیکشن کے حوالے سے سارا میکنزم بتایا گیا کہ کس طرح سے آپ الیکشن میں جیت سکتے ہیں, کیا الیکشن کا پروسیجر ہوگا, وہ سارا کچھ اس میں آتا ہے. پولیٹیکل آرگومنٹ ہیگمنی, وننگ دا بیٹل اور آئیڈیاز ان الائٹ ڈیبیٹس. مطلب سیاسی لحاظ سے آپ اگر مختلف آپ کے تصورات ہیں تو اپنی بات آپ کیسے منوا سکتے ہیں. Bending the rules of the game, they will seek to tilt the
political game by introducing constitutional reforms that makes statecraft easier. اچھا اب اس میں تجویز کیا جائے گا کہ سیاسی نظام کے ذریعے آپ کس طرح سے آئینی اصلاحات کو انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں تاکہ ریاست کے نظام کو آسان سے آسان تر بنایا جا سکے. جی میری سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ The court will find itself in a strategical selective context which might make statecraft easier or more difficult to achieve. It has been argued, for example, the Gordon Brown faced a particularly difficult context to govern in because of the financial crisis. اچھا پھر عدالتیں ایک اسٹریٹجک پلان آپ کو بتاتی ہیں کہ کس طرح سے آپ ریاست کے نظام کو سنبھال سکتے ہیں. پھر یہ ایک ایگزامپل دی گئی ہے کہ گارڈن براؤن کو کس طرح سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا جب فائنینشیل کرائسس آئے ہوئے تھے. The approach is premised in critical realism and compatible with work historical institutionalism rather than positivist and behavioralist approaches to political science. اچھا اب یہ جو تصور ہے نا، اس کا جو خیال ہے، اس کا جو نظریہ ہے، یہ کریٹیکلی ایگزامن کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، تاریخی پس منظر کے ساتھ. مطلب ایکسپیریمنٹیشنز کو تو آپ سائڈ پہ رکھیں، تو یہ ایک کمپیریزن کر کے یہ کانسیپٹ ڈیولپ کیا گیا. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد جو نیکسٹ حصہ ہے وہ یہ ہے کہ ریاستیں کیوں ضروری سمجھی جاتی ہیں. میں جس اس کے یہ جو ہیڈ لائنز ہے یہ پڑھوں گی، پی ڈی ایف میں آپ کو بھیج دوں گی، ذرا آپ اس کو پڑھیے. اگر آپ کو نہیں سمجھ آئے گا تو پھر مجھے بتائیے گا. اچھا پہلی تو بات یہ کہ اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ریاست کیوں ضروری ہے، ریاست اسی لیے ضروری ہے نا کہ اگر ایک علاقائی خطے میں ایک سٹیزنز کا ایک بہت بڑا ہجوم رہتا ہے تو اس کو آرگنائز رکھنے کے لیے اور وہاں کے افیئرس کو مینیج کرنے کے لیے ریاست کا نظام بہت ضروری ہے. ورنہ یہی ہوگا نا کہ ہر ایک کو مال و جان کا خطرہ ہوگا دوسرے سے، اور ڈس مینجمنٹ ہو جائے گی، آپ کو ڈس انٹیگریشن چیزیں منتشر ملیں گی، افراتفری ملے گی. تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے ریاست کا قیام بہت ضروری ہے. اب اس میں یہ پوائنٹس بھی ڈسکس ہوئے ہیں: پبلک ویلفیئر، مینٹیننس آف لا اینڈ آرڈر، سوشل ویلفیئر، اسٹیبلشمنٹ آف جسٹس، انصاف کے لیے، اکنامک ویلفیئر، پولیٹیکل ویلفیئر، نیسیسٹی آف اسٹیٹ. ٹھیک ہے، تو یہ تمام چیزیں ہیں. باقی یہ کہ آپ نیٹ سے بھی دے سکتے ہیں، جیسے کہ آپ اگر ٹائپ کرتے ہیں نیسیسٹی آف اسٹیٹ، ایک states are important. خود سے بھی آپ یہاں سے پوائنٹس نکال سکتے ہیں، ویسے وہی پوائنٹس ڈسکس ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ کو ڈفرینٹ ویب سائٹس مل جائیں گی اس پہ، یہ دیکھ لیں وہی پوائنٹس ہیں اس میں. پبلک ویلفیئر اتنا زیادہ ایلیبوریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، 2 لائنیں کافی ہیں اس میں، کہ تھوڑا تھوڑا آپ مینشن کر دیں کہ ریاستیں کیوں ضروری ہیں. اس طرح سے یہ آپ نکال سکتے ہیں پوائنٹس. جی اب آپ یہ بتائیں کہ آپ کو کوشچن سمجھ آیا؟ ایک ایک